بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم یوئرس, پاک آلونڈو ٹیم میں آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں. تو یوئرس, آج ہم آپ کے ساتھ سوزوکی مہران 2012 EFI ماڈل کا ریویو شیئر کریں گے جو کہ سیل کے لیے اویلیبل ہے. لیکن اس سے پہلے اگر آپ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو مہربانی کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور ساتھ ہی ساتھ موجود بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ آپ کو ہماری ہر آنے والی ویڈیو سب سے پہلے ملے. آپ سے ایک دوسری گزارش ہے کہ مہربانی کر کے ویڈیو فل دیکھیں تاکہ آپ کو اس گاڑی کی سب ڈیٹیل ملے, اور اس گاڑی کی جو پرائز ہے وہ بھی بہت مناسب ہے, تو وہ سب کچھ ہم آپ کو اینڈ پہ دکھائیں گے. تو یوئرس, گاڑی کا فرنٹ آپ دیکھ چکے ہیں, ابھی جو ہے گاڑی کا پیسنجر سائڈ سے آپ کو ویو ہم دے رہے ہیں. اس میں آپ کو ٹائرز بھی نظر آ رہے ہیں اور سائڈ ڈور وغیرہ جو ہے اس میں ٹچنگ وغیرہ موجود ہے. اس کے باوجود جو ہے گاڑی فل جینوئن ہے اندر سے بھی. تو یوئرس, ٹائرز بھی گاڑی میں نیو لگے ہیں, نیو ٹائرز ہیں اس میں. گاڑی کی اوور آل کنڈیشن اچھی ہے, زبردست ہے. ڈرائیور سائڈ سے آپ کو گاڑی دکھا دیں. تو یوئرس, ڈرائیور سائڈ سے بھی جو ہے گاڑی کی کنڈیشن زبردست نظر آ رہی ہے. صرف جو ہے سائڈز میں ڈورز میں جو ہے ٹچنگ وغیرہ موجود ہیں, اور ٹائرز بھی جیسا کہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا اس سائڈ والے بھی بالکل زبردست کنڈیشن میں ہیں, نیو ٹائرز ہیں. گاڑی کا بیک بھی ابھی ہم آپ کو دکھاتے ہیں, آپ بیک سے بھی گاڑی چیک کر لیں. تو یوئرس, گاڑی کا بیک آپ دیکھ سکتے ہیں, یورو 2 اس پہ لکھا ہے پیچھے. جی تو یوئرس, باہر سے آپ گاڑی دیکھ چکے ہیں, ابھی ہم آپ کو گاڑی کے انجن کی ڈیٹیلز بھی بتائیں گے اور ساتھ ہی ساتھ آپ کو انٹیریئر کی ڈیٹیلز بھی دیں گے. لیکن اس سے پہلے یوئرس, آپ سے ایک گزارش ہے کہ گاڑی لیتے وقت ڈاکومنٹ سب کچھ خود ہی ویریفائی کیا کرے, سب کچھ چیک کیا کرے. اور گاڑی جو ہے اگر آپ انٹرسٹڈ ہوں تو مہربانی کر کے 7 دن کے اندر اندر کال کیا کریں. تو یوئرس, جو ہے ابھی آپ کو گاڑی کا انجن روم نظر آ رہا ہے, انجن روم سے آپ گاڑی کی کنڈیشن دیکھ سکتے ہیں. 800 cc EFI انجن اس میں انسٹال ہے, جس کی فیول کنزمپشن جو ہے وہ پیٹرول ہے, اور بیٹری کی کنڈیشن بھی زبردست ہے. تو یوئرس, انٹیریئر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں گاڑی کا, انٹیریئر سے بھی گاڑی کی کنڈیشن صاف ستھری ہے, زبردست ہے. یوئرس, گاڑی میں جو ہے اے سی جو ہے موجود ہے, لیکن اس میں گیس آپ کو ڈلوانا پڑے گا اور کنڈینسر جو ہے وہ اس کا چینج کرنا پڑے گا آپ کو. اس کے علاوہ جو ہے گاڑی میں اے سی کی فیسیلیٹی بھی موجود ہے. تو یوئرس, اب آتے ہیں اس گاڑی کی ڈیمانڈ کی طرف. اس گاڑی کی جو ڈیمانڈ ہے, تو اونر صاحب نے 6,70,000 روپے اس گاڑی کی ڈیمانڈ بتائی ہے. اور اونر صاحب کے کانٹیکٹ آپ نوٹ کریں, 03110921564, 03110921564. تو یوئرز, امید کرتا ہوں آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اسی طرح مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ ہی موجود بیل کے آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ آپ کو ہماری ہر آنے والی ویڈیو سب سے پہلے ملے. آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے اللہ حافظ, بہت شکریہ.